डियर स्टूडेंट्स ऑफ 11th क्लास, डायरेक्टोरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू की जानब से आपके होम क्लासेस का जो प्रोसेस चल रहा है उसमें शामिल होते हुए आपका मुदर्रिस बरकत चौधरी आपको खुश आमदीद कहता है। प्यारे बच्चों, हमने आपकी 11th क्लास के पर्शियन सब्जेक्ट के 20 असबाक पढ़े जो बख्श अव्वल में थे और उसमें ज़बान आमोज़ी यानी आपको ज़बान सिखाई गई। आज हम बख्श दुव्वम, इसको दोम नहीं पढ़ना, बख्श दुव्वम अदबियात फ़ारसी, इसका अल्फ़ पार्ट यानी बख्श नसर शुरू करने जा रहे हैं। बख्श नसर में चंद असबाक हैं, उसके बाद बख्श नज़म है बे पार्ट। तो मुझे उम्मीद है आपको इससे पहले पढ़ाए हुए सारे असबाक अच्छी तरह से याद होंगे और बतौर होमवर्क उन्हें लिखा भी होगा। आइए हम आज एक कहानी जिसको मुख्तलिफ़ पार्ट्स में तकसीम किया गया है उसको शुरू करते हैं। कहानी भी नहीं बल्कि सेंटेंसेस ही हैं इसमें प्रोज़ के। तो इसमें बताया गया है दो बच्चों के नाम हैं, एक सारा और दारा। ये अपने माँ बाप के तईं, अपने उसातिज़ा के तईं किस तरह से पेश आते हैं और कितने तहज़ीब याफ्ता बच्चे हैं। इनकी कहानी पढ़ के आपकी ज़िंदगी के लिए भी मशाल राह आपके लिए बनेगी ये कहानी और आपको वो तौर तरीके सिखाए जा रहे हैं जो अच्छे बच्चों में होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पेज नंबर 66 पे है सारा व दारा, यानी दो बच्चे हैं जैसे मैंने अभी बताया आपको, सारा व दारा। अब इस पहले पार्ट में, पहले हिस्से में जो इसका है नंबर 1 पार्ट, इसमें ये स्कूल से वापस आते हैं। तो क्या होता है, जंगे दबिस्तान रा जदंत, देखिए जंगे दबिस्तान रा जदंत, मदरसे की घंटी बजी या स्कूल की घंटी बजी। क्या हुआ, दारा व सारा बखाना बरगश्तंद, दारा व सारा बखाना बरगश्तंद, दारा और सारा घर लौट आए। यानी स्कूल की घंटी जब बजी, जिस टाइम छुट्टी होती है उस टाइम की जो घंटी बजी, तो जंग कहते हैं घंटी को, जंग दबिस्तान रजदन, स्कूल की घंटी जब बजी, दारा व सारा बखाना बरगश्तंद, सारा और दारा या दारा और सारा ये बहन और भाई हैं, सारा लड़की दारा लड़का, ये घर वापस लौट आए। पिदरे बुज़ुर्ग, ये देखिए ऊपर तस्वीर में आप पिदरे बुज़ुर्ग अपनी स्क्रीन पे देखिए, ये मैं टिक कर रहा हूँ पेज नंबर 66, जिसके पास घर में किताब मौजूद है आप देख सकते हैं। पिदरे बुज़ुर्ग बदीदे ने सारा व दारा आमदबूत, इनके वालिद मोहतरम बुज़ुर्ग सारा और दारा को देखने आए थे। इन जब बच्चे स्कूल से वापस आते हैं, हस्बे मामूल अक्सर जो वालिदैन हैं जो घर में होते हैं तो वो अपने बच्चों को स्कूल से वापसी पे देखते हैं कि आए नहीं आए, उनको रिसीव करने आते हैं। वालिद बुज़ुर्ग सारा और दारा को देखने आए थे। पिदर बुज़ुर्ग बदीद ने सारा व दारा आमदे बूद, आए हुए थे। वालिद बुज़ुर्ग सारा और दारा को देखने आए हुए थे। दारा व सारा व पिदर बुज़ुर्ग व गर्दश रफ्तंद, जब ये घर पहुँचते हैं तो क्या होता है, दारा और सारा अपने वालिद साहब के साथ सैर को गए। ब गर्दश रफ्तंद, गर्दश हो गया सैर करना, सैर को गए, सैर पर जाते हैं। तो नेक्स्ट देखिए, दूसरा हिस्सा इसका, सारा व दारा। दारा व सारा ता शब गर्दश करदंद, दारा व सारा ता शब गर्दश करदंद, शब तक, शाम तक, ता हो गया तक, सारा और दारा शाम तक सैर करते रहे। ता शब गर्दश करदंद, दारा और सारा शाम तक सैर करते रहे। पिदर बुज़ुर्ग अज बाज़ार बराए दारा व सारा असबाब बाजी खरीद, पिदर बुज़ुर्ग अज बाज़ार, बुज़ुर्ग वालिद ने बाज़ार से बराए दारा व सारा, सारा और दारा के लिए या दारा और सारा के लिए असबाब बाजी खरीद, खेलने का सामान ख़रीदा। बाजी कहते हैं खेल को, असबाब के चीज़ें, यानी खेलने का सामान ख़रीदा। क्या ख़रीदा,
برائے دارا یک تفنگ خرید. اب دارا کے ہاتھ میں دیکھیے آپ ایک بندوق ہے، یہ پکچر میں دیکھیے آپ نے اسکرین پہ. یہ ایک بار پھر میں ہائی لائٹ کرتا ہوں. یہ برائے دارا یک تفنگ خرید، دارا کے لیے ایک بندوق خریدی. برائے سارا یک توپ خرید. اب کھیلنے کی چیزیں ہیں، یہ آرٹیفیشل چیزیں ہوتی ہیں جس سے بچے خوش ہو جائیں اور کھیلتے بھی ہیں. تو دارا کے لیے ایک بندوق خریدی اور سارا کے لیے ایک توپ خریدی. توپ یعنی بندوق کے ساتھ کھیلنے کے لیے جو گیند ہے اس قسم کی، یہ گول. سارا کے ہاتھ میں ایک گیند خریدی، ایک توپ خریدی. سارا کے لیے ایک توپ خریدی. سارا و دارا بپیدر بزرگ بخانہ برگشتند. اب یہ خرید کے وہ کیا ہوتے ہیں، اپنے گھر واپس لوٹتے ہیں. سارا اور دارا والد بزرگ کے ساتھ گھر لوٹے. سارا و دارا بپیدر بزرگ بخانہ برگشتند. سارا اور دارا والد بزرگ کے ساتھ گھر واپس لوٹے یا آئے. نیکسٹ ہے سارا و دارا، یعنی تیسرا اس کا حصہ کیا ہے. سارا و دارا بمادر کمک میں کنند. میں نے کہا تھا آپ کو کہ یہ ایسے بچے ہیں جن نے جو کیا کرتے ہیں، ماں باپ کے احکامات کو مانتے ہیں، کام کرتے ہیں اچھی طرح سے. تو ان کے خصائل بیان کیے جا رہے ہیں. سارا و دارا مادر کمک می کنند. کمک کہتے ہیں مدد کو، مادر کہتے ہیں ماں کو. سارا اور دارا اپنی ماں کی مدد کرتے ہیں. کیا مدد کرتے ہیں؟ سارا سفرہ با اتاک میں آورد. سفرہ کہتے ہیں دسترخوان کو. سارا کمرے میں دسترخوان لاتی ہے. دارا بشکاب و کاشک را با اتاک میں آورد. اور دارا کیا کرتا ہے؟ دارا بھی نہیں بیٹھتا، وہ بھی پلیٹ اور چمچ کمرے سے لاتا ہے. یعنی یہ دونوں ماں اپنی والدہ کی بھی مدد کرتے ہیں ان کے گھر کے کام میں. سارا جو ہے وہ سفرہ یعنی دسترخوان لاتی ہے، اور دارا جو ہے پلیٹ بشکاب پلیٹ، کاشک کہتے ہیں چمچ کو، پلیٹ اور چمچ کمرے سے لاتا ہے. سارا کندان را پورا از کند می کند. سارا شکردان کو یا شکردان میں کھانڈ ڈالتی ہے. یعنی جس برتن میں چینی یا شکر رکھتے ہیں، کھانڈ رکھتے ہیں، اس میں وہ چھوٹے باؤل میں، تو اس میں کیا کرتی ہے، وہ کھانڈ یا چینی اس میں ڈالتی ہے. ایک بار پھر اس کو دیکھ لیجیے تیسرے پارٹ کو. سارا و دارا و مادر کمک می کند. سارا اور دارا اپنی ماں کی مدد کرتے ہیں. سارا سفرہ با اتاک میں آورد. سارا سفرہ دسترخوان لاتی ہے کمرے میں یا کمرے سے. دارا با شکاو و کاشک را با اتاک میں آورد. دارا پلیٹ اور چمچ لاتا ہے. سارا کاندان را پورا کاند میں کند. چینی کے برتن میں وہ چینی یا کھانڈ کے برتن میں کھانڈ جو ہے سارا ڈالتی ہے. نیکسٹ دیکھیے، اب یہ ہیں کون؟ سارا و دارا. سارا و دارا خواہر و برادر ہستند. سارا اور دارا بہن اور بھائی ہیں. خواہر کہتے ہیں بہن کو، آپ کو پڑھایا بارہا. برادر کہتے ہیں بھائی کو. سارا اور دارا بہن اور بھائی ہیں. پیج نمبر 69 دیکھیے. آنہا باہم با دبستان می روند. وہ اکٹھے اسکول جاتے ہیں. کتنے اچھے بچے ہیں، وہ اکٹھے اسکول جاتے ہیں. آنہا در دبستان درس می خوانند. وہ اسکول میں سبق پڑھتے ہیں. آنہا وہ دونوں یعنی اسکول میں سبق پڑھتے ہیں. ان خواہر و برادر خوب درس میں خوانند. یہ دونوں بچے یعنی دونوں بہن بھائی، ان خواہر و برادر یہ دونوں بہن اور بھائی خوب تعلیم حاصل کرتے ہیں، یعنی اچھی طرح سے سبق پڑھتے ہیں. ہم کہیں گے دونوں یعنی لائق بچے ہیں، ایفیشینٹ بچے ہیں. یہ دونوں اچھی طرح سے سبق پڑھتے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ یہ آج کا لیسن یہیں ہم اختتام کو پہنچاتے ہیں، یہیں ختم کرتے ہیں، اور یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ بھی آیا ہوگا. آپ اپنی نوٹ بکس پہ لکھتے بھی جائیے اور یاد بھی کیجیے.
جب بھی آپ کی کلاسز لگیں گی آپ سے سنا جائے گا، اور ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ تیار کیجئے اس یقین کے ساتھ کہ یہ سبق آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا۔ میں آپ کو اللہ سبحانہ کے حوالے کرتا ہوں۔ فی امان اللہ۔ تھینکس اللہ۔